बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीडीएम टोले को अवाम पर ज़बरदस्ती मुसल्लत करने की इस्टेब्लिशमेंट ने भारी कीमत चुकाई है। अवाम के अंदर गुस्सा और नफ़रत बढ़ा है, जबकि दूसरी तरफ इमरान खान और तहरीक इंसाफ को तोड़ने की कोशिशें भी नाकाम हुई हैं। इमरान खान की मकबूलियत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अब इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के माबैन मुज़ाकरात के दो चैनल्स मुतहरिक हुए हैं। एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो आपके सामने रखनी है। बर्फ़ जो है वो पिघलने लगी है। कौन सी अपडेट्स हुई हैं इस पर बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको चंद सहाफ़ियों का चेहरा पहले दिखाना चाहता हूं। जब इमरान खान का दौरे हुकूमत था तो उस वक़्त इनको 2 रुपये 4 रुपये या जब पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर इजाफा होता था तो बड़ी तकलीफ़ पहुंचती थी। अवाम के जज्बात के साथ इनका दिल धड़कता था। लेकिन अब वो कितने बेज़मीर हो गए हैं, कितने बेशर्म हो गए हैं। ये सारी चीज़ें वक्त के साथ साथ चलती हैं कि इनको अवाम से भी कोई गरज नहीं है। ये दरअसल जरदारी और शरीफ माफिया के किस तरह टुकड़ों पर पलते हैं या उनके एहसानात के नीचे किस तरह दबे हुए हैं। आप देखिए, जब बात करते हैं तो कहा जाता है कि ये सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं ये गालियां देते हैं और बड़े बदतमीज़ हैं, लेकिन अपनी अदाओं पर गौर करना चाहिए। अब आप देखें, हमारे मंसूर अली खान साहब ये बड़े अहम सहाफ़ी हैं। 26/6/2022 को इन्होंने एक ट्वीट किया और कहा कि हुकूमत को चाहिए कि तमाम पेट्रोल पंपों पे बड़े बड़े साइन बोर्ड लगवा दें जिस पर लिखा हो घबराना नहीं। यानी ये इन्होंने उस वक़्त तंज की जब इमरान खान की हुकूमत थी और उस वक़्त पेट्रोल की प्राइस 4 रुपये बढ़ाई गई। इसी तरह गरीदा फारूकी हैं, शहबाज शरीफ की बड़ी करीबी सहाफ़ी समझी जाती हैं। वो कहती हैं कि सब लोग अपने फ्यूल की टैंकियाँ फुल करवा लें। नए पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत एक बार फिर बढ़ने जा रही है और समरी 5 से 6 रुपये बढ़ाने की आ चुकी है। ये 28 जनवरी 2022 की ट्वीट है। और फिर तलत हुसैन ने 31 मई 2019 को ट्वीट करते हुए कहा, जब 9 रुपये पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा हुआ तो उस पर इन्होंने भी बड़ा ववेला और चीखो पुकार की। अब आज भी 10 रुपये का इजाफा हुआ है और ये सब मुल्क के अंदर मौजूद हैं, टीवी पर प्रोग्राम्स भी करते हैं। कुछ पाबंदियां जो उस वक़्त इस्टेब्लिशमेंट ने लगाई हुई थी जब ये बोला करते थे वो भी हट गई हैं। तो अगर तो इनके अंदर ज़मीर है, अगर इनके अंदर कुछ थोड़ी सी रत्ती भर हया बची है तो अब भी वो जज्बा दिखाएं। इस वक्त तो आलमी मार्केट के अंदर पेट्रोलियम प्राइसेस 100 उस वक्त जब इमरान खान थे उस वक्त $120 फी बैरल थी, अब 75 से $80 फी बैरल रह गई हैं। तो अब तो पेट्रोलियम प्राइसेस को सस्ता होना चाहिए था, लेकिन अब ये किस तरह बेज़मीरी दिखाते हैं वो आपके सामने है। दूसरी जानिब इसहाक डार की छुट्टी होने जा रही है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर कल का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस पर जो है वो जो आइनी माहिरीन है उनका ख्याल है कि जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को हुक्म दिया गया है, अगर ब्यूरोक्रेट्स ने कल तक इस पर अमल दरामद ना किया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर चूंकि इतनी ही रिपोर्ट जमा करवानी है कि जी हमने पैसे ट्रांसफ़र कर दिए हैं जो आपने हुक्म किया था, तो मुमकिन तौर पर उम्मीद यही है, कभी इम्कान है कि ये पैसे ट्रांसफ़र हो जाने हैं, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी इतना रिस्क नहीं लेती कहीं उनकी जॉब जो है वो ना चली जाए और बाद में सियासतदान उनको पूछते भी नहीं हैं। वो जब तक ओहदों पर होते हैं उनको इस्तेमाल किया जाता है और बाद में उन्हें ऐसे ही फेंक दिया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर कल इस हवाले से बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है। अगर हुकूमत रोकेगी तो वो वज़ीर ख़जाना के थ्रू रोकेगी, और वज़ीर ख़जाना इस वक्त पहुँचे हुए हरमैन शरीफैन, यहाँ उन्होंने 10 रुपये का इजाफा किया है और नवाज शरीफ वहाँ पर पहले ही जलीलो रुसवा हो रहे हैं। अब ये भी वहाँ पर मुंह काला करने के लिए पहुँच गए हैं। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से शहबाज शरीफ भी पहले इसहाक डार रुकावट बनेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, बल्कि इसके ज़्यादा चांसेस हैं। और अब तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो दायर की गई है जिसके अंदर शहबाज शरीफ, इसहाक डार और वज़ीर दाखिला को टारगेट किया गया है कि ये अदालत की तौहीन कर रहे हैं, ये इलेक्शंस को रोक रहे हैं, ये पक्के के डाकू हैं जो कच्चे के डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन कर रहे हैं। लेकिन काश पक्के के डाकुओं को भी बचाया ना जाए। दूसरी जानिब इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के माबैन मुज़ाकरात शुरू हुए हैं। ज़ाहिरी बात है भारी कीमत चुकाई है इस्टेब्लिशमेंट ने। पीडीएम का टोला अवाम पर मुसल्लत किया गया और उसको मुसल्लत करने में हमारी इस्टेब्लिशमेंट का हाथ था। एक बिल्कुल अंधा काना और थोड़ा सा शऊर रखने वाला शख्स भी ये समझता है
کہ یہ پی ڈی ایم کا ٹولہ اسٹیبلشمنٹ نے اس ملک پر مسلط کیا، یہ ایک واضح چیز نظر آ رہی ہے۔ لیکن ظاہر ہے پاکستان کی سیاست کے اندر ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا ہولڈ رہا ہے، کردار رہا ہے۔ اب یہاں پر جو کوشش کی گئی، یہ ٹولہ زرداری، فضل الرحمان اور جتنے بھی یہ لوگ ہیں، ان کو لوگ کرپٹ سمجھتے ہیں اور کرپٹ ہیں بھی۔ شہداء کی زمینیں فضل الرحمان کو کیوں دی گئیں، آج تک کسی نے جواب نہیں دیا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ شہداء کی زمینیں ہیں اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ فضل الرحمان کو دے رہی ہے اور اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا اور نہ ہی عوام کو مطمئن کیا گیا۔ پھر شہباز شریف کا پراپرٹیز والا معاملہ دیکھ لیں، پھر نواز شریف جو کنوکٹڈ ہونے جا رہے تھے، ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے مرکزی مجرم ہیں، اس کو بچانے والے کون تھے؟ اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ تاثر موجود ہے۔ دوسری جانب آصف علی زرداری، ان کے جعلی بینک اکاؤنٹس کا دھندا سر عام پکڑا گیا، سارے ثبوت موجود ہیں، اس کے باوجود بچانے والے کون ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ، یہ تاثر ہے۔ پھر اس کے بعد یہ رجیم چینج آپریشن ہوا اور ان تمام کرپٹ ٹولے کو بچا کر عوام پر مسلط کیا گیا، یہ بھی ایک تاثر ہے۔ اب یہ ایک بھاری قیمت ہے، چونکہ ان کو چور، ڈاکو، لٹیرے سمجھتی ہے، اور وہ جو ایک رومانس تھا ہمارے اداروں کے حوالے سے، وہ رومانس جو ہے وہ ٹوٹا ہے۔ غصے اور نفرت نے اس کی جگہ لے لی ہے اور اب لوگ ان کو بھی مجرم سمجھتے ہیں۔ کم از کم اب تو ہوش کے ناخن لیں اور پی ڈی ایم کا پروجیکٹ بند کریں۔ یہ پی ڈی ایم کے گند کا جو ٹوکرا ہے، یہ آپ پر مزید بوجھ ڈال رہا ہے اور آپ اس بوجھ کے نیچے دب جائیں گے، کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ عوام سے ادارے لڑنا شروع کر دیں تو ان اداروں کی کریڈیبلٹی اور ان کے اندر رہنے والی شخصیات کی اہمیت نہیں رہتی۔ طاقت کے ذریعے آپ گرفتاریاں کر کے، مقدمات بنا کر، تشدد کر کے، سافٹ ویئر اپڈیٹ کر کے اور گھٹیا لفافہ صحافیوں کے ذریعے ویڈیوز، آڈیوز اور خبریں فیڈ کر کے آپ کبھی بھی عوام کے دل نہیں جیت سکتے۔ اس لیے ایک بڑا اہم اور ڈیسائسو مومنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان سے مذاکرات کیے جائیں، تحریک انصاف کو راضی کیا جائے۔ الیکشن ایک آئینی تقاضا ہے، 1-2 مہینے ڈیلے کیا جا سکتا ہے، کنونس کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہنا کہ اکتوبر میں بھی الیکشنز نہیں ہوں گے اور 1 سال تک ہم رہیں گے، یہ ملک افورڈ نہیں کر سکتا۔ جو معاشی صورتحال ہے، جو 1 سال میں برباد ہوئی ہے، کل کو لوگوں کے خلاف احتساب بھی ہونا ہے۔ یہ جو تباہی کے سارے ذمہ دار کردار ہیں، اگر قانون اور آئین کی حکمرانی اس ملک میں جب بھی آئے گی، ان کا کڑا احتساب ہوگا، ان کی گرفت ہوگی، ان کو پکڑا جائے گا کہ آپ نے جو حکومت کے خلاف سازش کی اور جو آپ اس ٹولے کو لے کر آئے، ان کے کیسز معاف کرانے والے کون تھے، ان کو عدالتوں سے چھڑانے والے کون تھے، ایف آئی اے، نیب، سب کو کس نے کنونس کیا کہ یہ جو کرپٹ ٹولہ ہے اس کو آپ مولانا، حاجی اور ولی اللہ بنا کر پیش کریں۔ تو اگر احتساب ہوا تو پھر جنہوں نے چوروں کو چھوڑا وہ بھی چور ہیں، اس لیے ان کو چور کے طور پر ٹریٹ کیا جانا ہے۔ تو اس بات کا خوف بھی ہے کہ اگر عمران خان آتے ہیں، ظاہر ہے عوام کا پریشر ہوگا اور پھر چوروں کے ساتھ سارے چور پکڑے جائیں گے۔ لیکن اس کے باوجود بہرحال اسٹیبلشمنٹ کے اندر یہ رائے پائی جاتی ہے کہ ہمیں اس ٹوکرے کو اتار پھینکنا چاہیے، عوام کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ جو بھی ہوا، الیکشن ہو بھی گئے تو کون سی اتنی طاقت مل جانی ہے یہاں کسی وزیر اعظم یا حکومت کو اتنی طاقت کہاں ملی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی طاقت اور گرپ کو توڑ سکے۔ آپ دیکھ لیں پنجاب کی حکومت پی ٹی آئی کے پاس تھی، لیکن مقدمہ بھی عمران خان پر قاتلانہ حملے کا درج نہیں ہو سکا۔ تو اس طرح پورا ایک کنٹرول ہے اور اس کے لیے عوام کو بڑی جد و جہد کرنی ہے۔ اب مذاکرات کے 2 چینل بحال ہوئے ہیں، ایک تو پیپلز پارٹی کے تھرو، انہوں نے ایک کمیٹی قائم کی ہے، وہ بھی بیک ڈور رابطوں کا آغاز کر رہی ہے، اور ایک جماعت اسلامی کے تھرو سراج الحق صاحب نے رابطہ کیا تھا، شہباز شریف سے ملاقات کی، خان صاحب سے بھی ملاقات کی، پھر ایک پی ٹی آئی کا وفد ان کو منصورہ میں ملا، دوبارہ انہوں نے شہباز شریف سے ملاقات کی۔ تو اس وقت 3 رکنی ایک کمیٹی ہے، بظاہر حکومت اور عمران خان کے مابین یہ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، لیکن دراصل یہ چینل اسٹیبلشمنٹ نے آپریٹ کیے ہیں اور یہ ایک بڑی نیوز ہے۔ اب 3 رکنی کمیٹی بنائی گئی ہے، سینیٹر اعجاز چودھری ہیں، پرویز خٹک ہیں، پھر ان کے ساتھ میاں محمود الرشید ہیں، یہ جماعت اسلامی کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ اب جماعت اسلامی کے ساتھ تو کوئی اور معاملہ ہے نہیں، ایک ہی معاملہ ہے کہ آگے جماعت اسلامی ہے، پیچھے دراصل معاملات کو الیکشن کی طرف لے جانے کے لیے اور ملک کو تباہی سے بچانے کے لیے جو ہے وہ مذاکرات ہوں گے، اور وہ جو بوجھ ہے وہ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مزید نہیں اٹھا پا رہی، تو اس لیے یہ چینل متحرک ہوئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا خبریں آتی ہیں۔
تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔